بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے نئے نئے ویڈیوز کے لیے آپ لوگوں اور ہمارے ہیلتھ چینل کو ڈاکٹر غفار خانزادہ ہیلتھ میٹر کو سبسکرائب کیجیے گا. اس میں آپ لوگوں کو لاعلاج امراض کے بارے میں نئے نئے ویڈیوز ملتے رہیں گے. یہ ہمارے پاس بچی آئی تھی, پروفیسر صاحب ہیں آپ؟ جی ہاں, کالج میں ہوتے ہیں. تو یہ پروفیسر صاحب کی بیٹی ہے, جو ان کی وائف جو ہے نا وہ اس کی کزنز ہیں. جو ہم کہتے ہیں کہ کزنز میریجز میں یا بلڈ ریلیشن میں پھر بچوں میں تھوڑی سی کمزوریاں آتی ہیں, جیسے ڈاؤن سنڈروم ہوا, جیسے سی پی چائلڈ ہوئے, جیسے ڈچنی مسکولر سنڈروم ہوئے, ڈی ایم ڈی جس کو کہتے ہیں. تو اس طرح کی کنجنیٹل اینومیلیز جو ہے وہ پھر بچوں میں, اس لیے کوشش کیا کریں کہ اپنے بچوں کے اور اپنے بیٹوں کے اور بیٹیوں کے آؤٹ ڈور جو ہے نا بدل بدل خاندانوں میں رشتے کیا کریں, تاکہ آئندہ جنریشن جو ہو وہ ہیلدی ہو. یہ بچی ہمارے پاس آئی تھی جو ڈاؤن سنڈروم کی ہے. اب اس میں وہ سارے جو ہے نا, اگر علامات آپ دیکھ لیں تو یہ ڈاؤن سنڈروم کی جو ہے نا وہ سارے علامات اس میں ہیں. یہ دیکھیں, یہ سارے جو ہیں. لیکن جب ہم نے اس کا کیس لیا, اب یہ بچی 5 سال کی ہو گئی ہے, جب ہم نے اس کا کیس لیا تو یہ 2015 میں غالباً, تو اس کو 16 میں ہم نے لیا تھا اس کا کیس. تو اس کو کافی جو ہے نا یہ بول نہیں سکتی تھی, چل نہیں سکتی تھی, کافی اس کو موومنٹ میں پرابلمس تھے. لیکن جیسے جیسے ہم نے اس کا علاج کیا الحمدللہ اس کے موومنٹس بھی ٹھیک ہوئے. یہ کافی اب بھاگتی ہے, باتیں بھی کرتی ہیں, اور یہ نارمل بچیوں کی طرح جو ہے نا اب اس کا بیہیویئر ہے. تو پروفیسر صاحب بھی بتائیں گے کہ علاج کے ساتھ اس کا کس طرح. ہاں, یہ کافی امپرومنٹ ہے, اس میں آئی ہے. پہلے جو اس کو چلنے میں اور بولنے میں کافی ہوتی ہے دشواری تھی, اب جو ہے ماشاء اللہ, اب ماشاء اللہ یہ بولتی ہے, سمجھتی ہے, اور مینٹلی بھی یہ بچی اتنی شارپ ہو گئی ہے کہ یہ جو ہے نا باقاعدہ ہر چیز کو سمجھتی ہے. ماشاء اللہ مینٹلی کافی ایکٹیو ہے, فزیکلی بھی یہ اب کافی ایکٹیو ہے. والسلام. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. وقتاً فوقتاً آپ لوگوں کو نئے نئے ویڈیوز ملتے رہیں گے. اللہ حافظ.